जैतून की पैदावार और बरामदात में इजाफे के लिए पाकिस्तान नेशनल ऑलिव वैल्यू चेन पॉलिसी का इजरा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने तकरीब से खिताब में कहा, किसानों और माहिरीन की शब-ओ-रोज मेहनत से जैतून के शोबे में शानदार मिसाल कायम हुई। जैतून की फसल को प्रमोट करने के लिए शानदार कारनामा अंजाम दिया गया। 60,000 एकड़ पर जैतून की काश्त खुशाइंद है। ज़राई इनकलाब के लिए किसानों का साथ देना होगा। वज़ीर-ए-आज़म ने जैतून की मसनूआत के स्टॉल्स का दौरा भी किया। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का दौरा तेहरान। ईरानी वज़ीर दाखिला ने इस्तकबाल किया। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की ईरानी वज़ीर दाखिला सिकंदर मोमी से मुलाकात। दो तरफा ताल्लुकात और सरहदों की सिक्योरिटी पर गुफ्तगू। ISPR के मुताबिक पाकिस्तान मशरिक़ वस्ता के तनाज़े के पुरअमन, पायदार और जामे हल के लिए कोशा है। फील्ड मार्शल का दौरा ईरान खित्ते में अमन इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान की कोशिशों का हिस्सा है। मीर रजा केस, सिंध हुकूमत ने इंक्वायरी कमीशन तश्कील दे दिया। नोटिफिकेशन जारी। सिंध हाईकोर्ट की नामजदगी पर जस्टिस उमर सियाल पर मुश्तमिल सिंगल मेंबर इंक्वायरी कमीशन कायम। मीर रजा की मौत के असल हकायक और हालात का जायजा लिया जाएगा। मेयर कराची मुर्तजा वहाब कहते हैं, मीर रजा के वालिदैन से गुजारिश है कि एतमाद करें। हुकूमत ने जुडिशल कमीशन मीर रजा को इंसाफ दिलाने के लिए बनाया। जुडिशल कमीशन की रिपोर्ट आ जाए, फिर उसके बाद मजीद आगे बढ़ेंगे। और कराची के मुख्तलिफ इलाकों में शदीद ट्रैफिक जैम। दफातर से घर जाने वाले शहरी परेशान। पाक कॉलोनी के करीब बिजली की अदम फराहमी पर एहतजाज। सड़क के दोनों ट्रैक ट्रैफिक के लिए बंद। गरीबाबाद में भी बिजली और पानी की अदम फराहमी के खिलाफ एहतजाज। मुजाहिरीन ने सर शाह सुलेमान रोड से हसन खोयर आने और जाने वाले दोनों ट्रैक बंद कर दिए। जमशेद रोड, लसबेला, गार्डन इंचोर लाइन में भी बदतरीन ट्रैफिक जैम। अहले खाना से एतमाद की अपील से कबल कमीशन का नोटिफिकेशन जारी करें। जिब्रान नासिर का मेयर कराची की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर रद्द-ए-अमल। कहा, हुकूमत जुडिशल कमीशन के कयाम का नोटिफिकेशन और TOR सामने लाए। जिब्रान नासिर ने कहा, नई तफ्तीशी टीम 15 दिन बाद भी किसी नतीजे पर नहीं पहुंच सकी। इस मरहले पर जुडिशल कमीशन की तश्कील केस पर मनफी तौर पर असरअंदाज होगी। जुडिशल कमीशन की इंक्वायरी अदालत में चालान के तौर पर पेश नहीं की जा सकती। मीर रजा केस में वकील जिब्रान नासिर का JIT बनाने का मुतालबा। कहा, आप कैमरों की मदद से चालान तो कर देते हैं, मुल्जिमान को क्यों नहीं पकड़ रहे। वजीर आला सिंध को खत में 24 सवाल लिख कर दिए, अब तक जवाब नहीं दिया गया। मीर रजा कत्ल केस में तफ्तीशी अफसर ने रिपोर्ट जमा करवाने के लिए मजीद मोहलत मांग ली। कहा, मोबाइल फोन और दीगर अशिया की फॉरेंसिक रिपोर्ट आना बाकी है। अदालत का 7 सितंबर तक रिपोर्ट जमा करवाने का हुक्म। मीर रजा के पार्टनर की अबूरी जमानत में 1 सितंबर तक तौसी। मकतूला हिना जावेद की गर्दन की हड्डी टूटी हुई थी। पसलियों और कूल्हों की हड्डी पर जख्म के निशानात मौजूद थे। दिल के गिर्द खून भरा हुआ था। शौहर और मुलाजिम के तशद्दुद से हलाक हिना जावेद की पोस्टमार्टम रिपोर्ट सामने आ गई। मौत की वजह के तयन के लिए नमूने फॉरेंसिक लैब भेज दिए गए। हिना जावेद के कत्ल का मुकदमा भाई फहद जावेद की मुद्दयत में दर्ज है। मुलजिम शौहर और मुलाजिम 3 रोजा जिस्मानी रिमांड पर हैं। बड़ी अपोजिशन जमातों का पहला मुश्तरका इजलास आज पार्लियामेंट हाउस में तलब। मुत्तहिदा अपोजिशन के क़याम के बाकायदा ऐलान किए जाने का इम्कान। पार्लियामेंट में हुकूमत को टफ टाइम देने की हिकमत अमली पर गौर होगा। अपोजिशन के मुश्तरका इजलास में महमूद अचकजई, नासिर अब्बास शिरकत करेंगे। फजलुर रहमान समेत PTI और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के अरकान की शिरकत मुतवक्किल। स्पीकर चैम्बर के जरिए हुकूमत और PP में राब्तों में पेशरफ्त न हो सकी। ज़राए का कहना है, हुकूमत ने पीपल्स पार्टी से मुस्तकबल में कानून साजी में ताउन की दरखास्त की। पीपल्स पार्टी ने हुकूमत का साथ देने से माजरत कर ली। PP ने कहा, हुकूमत की बिला मुशावरत कानून साजी की मुखालफत की जाएगी। पीपल्स पार्टी कौमी असम्बली इजलास में कौरम की निशानदही पर न्यूट्रल रहेगी। पीपल्स पार्टी निशानदही पर कौरम पूरा करने में हुकूमत की मदद नहीं करेगी। हाउस में जाकर आयतल कुर्सी पढ़कर फूंकता रहता हूँ, मेरी फूंक मारने से सूरत हाल बेहतर हो जाती है। स्पीकर अयाज सादिकी मीडिया से गुफ्तगू। कहा, हर मसले का हल मुज़ाकिरात से होता है, लड़ाई झगड़े और एहतजाज से मसाइल हल नहीं होते। मुज़ाकिरात के हवाले से PTI गैर यकीनी सूरत हाल का शिकार है। नए सूबों से मुतालिक हर एक की अपनी राय है।
بحث کرنے اور رائے دینا ہر ایک کا حق ہے. کوئی مقامی حکومتوں کوئی نئے صوبوں کی بات کر رہا ہے. مسلم لیگ نون کے صدر نواز شریف نے پارٹی رہنماؤں کو صوبوں پر بات کرنے سے روک دیا. ذرائع کا کہنا ہے پارٹی رہنماؤں کو نئے صوبوں سے متعلق حتمی پالیسی کا انتظار کرنے کی ہدایت کی گئی ہے. پارٹی نئے صوبوں سے متعلق حتمی پالیسی کا اعلان خود کرے گی. بانی پی ٹی آئی اسپتال منتقلی کے سپریم کورٹ چیف کمشنر کی نظرثانی درخواست جلد سماعت کے لیے منظور نہ ہو سکی. ذرائع کا کہنا ہے اسپتال منتقلی کے خلاف متفرق نظرثانی درخواست اپنی باری میں ٹیک اپ ہوگی. چیف جسٹس مصروف تھے اس لیے رجسٹرار سپریم کورٹ سے ملاقات ہوئی. چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کہتے ہیں سپریم کورٹ کے حکم کی واضح خلاف ورزی ہوئی ہے. ہم نے ہمیشہ عدالت میں دستک دی. بانی کو ڈیل کرنا ہوتی تو 3 سال قید نہ کاٹتے. امید ہے سپریم کورٹ جلد سماعت مقرر کرے گی. موڈیز نے پاکستان کی کریڈٹ ریٹنگ CAA1 سے بڑھا کر B3 کر دی. گورننس میں بہتری اپ گریڈنگ کی وجہ قرار. موڈیز کا کہنا ہے پاکستان کے زر مبادلہ کے ذخائر میں اضافہ اور مقامی قرض میں کمی ہوئی ہے. معاشی استحکام کا تسلسل نظر آیا. وزیر اعظم کی موڈیز کی جانب سے پاکستان کی کریڈٹ ریٹنگ بڑھانے پر قوم کو مبارکباد. حکومتی معاشی ٹیم کی انتھک کاوشوں کی بھرپور پذیرائی. کہا کریڈٹ ریٹنگ میں بہتری حکومت کی معاشی پالیسیوں پر عالمی اعتماد کا مظہر ہے. وزیر اعظم شہباز شریف سے وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی ملاقات. سندھ کے امور اور ترقیاتی منصوبوں پر بات چیت. باہمی دلچسپی کے امور اور سیاسی معاملات پر گفتگو. سیاسی رواداری اور مشاورت قائم رکھنے پر اتفاق. ملاقات میں رانا ثناء اللہ، محمد اورنگزیب، اعظم نذیر تارڑ، احد چیمہ، شہزہ فاطمہ اور علی پرویز بھی موجود تھے. نئے انتظامی یونٹس کے قیام اور بلدیاتی نظام کے حوالے سے ایم کا اجلاس. قیادت اور کارکنان کو سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر نئے یونٹس کا لوگو لگانے کی ہدایت. مصطفیٰ کمال نے کہا اختیارات کی نچلی سطح تک منتقلی ہی مسائل کا واحد حل ہے. رابطہ مہم کے دوران مؤثر طرز حکمرانی کی اہمیت بھی اجاگر کی جائے گی. آج رات آئندہ کے لاہے عمل کا اعلان کریں گے. 13 ربیع الاول کو ملک گیر ہڑتال کی کال دیں گے. امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں حکومت نے پھر گندم برآمد کرنے کی اجازت دے دی. گندم کی قیمت میں اضافہ ہو گیا. فائدہ مافیا کو ہوگا. حکومت پیٹرولیم لیوی ختم نہیں کرے گی تو ہم سڑکوں پر بیٹھیں گے. ایپٹما $19 ارب کی برآمدات کو $50 ارب تک لے جا سکتی ہے. پاکستان کا قرض $10 ارب ہے جو ہم 1 سال میں پورا کر سکتے ہیں. سابق نگراں وزیر تجارت گوہر اعجاز کا کہنا ہے ایپٹما کا صرف ایک ہی مطالبہ ہے کہ ہمیں ہر فیصلے میں اعتماد میں لیا جائے. پاکستان کے پاس اس وقت بہترین موقع ہے. دنیا میں عزت ہو رہی ہے. ہماری فوج اور وزیر اعظم کو جو عزت مل رہی ہے وہ شاید کبھی کسی کو نہیں ملی. ایوان صدر میں کیٹی بندر پورٹ سے متعلق اعلیٰ سطح کا اجلاس. صدر آصف زرداری کو کیٹی بندر پورٹ کی ترقی پر تفصیلی بریفنگ. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ، ناصر شاہ، سلیم مانڈوی والا، شہری رحمان اور دیگر کی شرکت. چائنا ہاربر انجینئرنگ کمپنی کی جانب سے تعمیراتی تجاویز پیش. کیٹی بندر پورٹ کی تعمیر و ترقی کے مستقبل کی حکمت عملی پر غور. غزہ پر اسرائیلی فضائی حملوں میں 4 سال کے بچے سمیت 2 فلسطینی شہید اور 7 زخمی ہو گئے. غزہ کے وسطی علاقے میں ایک عمارت کو نشانہ بنایا گیا. حملے کے بعد دھاتی ٹکڑے پورے علاقے میں پھیل گئے. فلسطینی وزارت صحت کے مطابق دوسرا فضائی حملہ نصیرات پناہ گزین کیمپ میں کیا گیا. یورپی یونین نے اسرائیل کے E1 آباد کاری منصوبے کی مخالفت کر دی. ٹینڈر واپس لینے کا مطالبہ. یورپی یونین کے اعلیٰ نمائندے کا کہنا ہے اسرائیلی آباد کاریاں غیر قانونی ہیں. برطانیہ نے بھی نئے یہودی آباد کاری منصوبے کی مذمت کی ہے اور اسرائیلی ناظم الامور کو طلب کر کے احتجاج کیا. شام سے نئی جنگ چھڑ پر انتخابات میں ناکامی کا خوف اور ترکی سے براہ راست جنگ کا خدشہ بڑھنے پر اسرائیلی وفد مذاکرات کے لیے اردن پہنچ گیا. امریکہ کی ثالثی میں شامی وزیر خارجہ اور انٹیلیجنس سربراہوں سے ملاقات.
شامی وزیر خارجہ نے وفد سے ملاقات کے بعد گفتگو میں بتایا کہ اسرائیلی جارحیت مکمل ختم ہو اور گولان پہاڑیوں سے فوری انخلا ہو تبھی سیکیورٹی معاہدہ ممکن ہے۔ پر معاشی شکنجہ مزید سخت، امریکہ کا اب تک کی سب سے بڑی مالی کارروائی کا آغاز، فیصلہ کن اقتصادی ایکشن آج سے شروع کرنے کا اعلان کر دیا۔ امریکی وزیر خزانہ اسکاٹ بیسنٹ کہتے ہیں ایران کو میدان جنگ نہیں معیشت کے محاذ پر تنہا کرنا ہے، ایران کے ساتھ جنگ کا یہ آخری مرحلہ ہے، آج سے اقتصادی ڈی ڈے کا آغاز ہو رہا ہے، ہمارا مقصد بالکل واضح ہے، ایران کی ظالم حکومت کو سہارا دینے والی ہر معاشی لائف لائن کاٹ دینا، یہاں تک کہ تہران مکمل طور پر تنہا رہ جائے۔ امریکی معاشی حملے کا اعلان، فوجی محاذ پر ناکامی کا اعتراف ہے۔ پاسداران انقلاب کے ترجمان کا کہنا ہے اگر آپ فوجی محاذ پر کامیاب ہو جاتے تو اس معاشی شور شرابے کی ضرورت ہی نہ پڑتی۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی کہتے ہیں معاشی پابندیاں نئی بات نہیں، امریکی ہرموز سے اچھی طرح واقف ہیں، اقتصادی دباؤ بھی ناکام ہو جائے گا، جانتے ہیں مقابلہ کیسے کرنا ہے۔ بین الاقوامی اتحاد کے انخلا کے بعد حکومت مسلح گروہوں سے ہتھیار مرحلہ وار اپنے کنٹرول میں لینا شروع کرے گی۔ عراق کے قومی سلامتی کے مشیر کا اعلان، کہا حکومت کے لیے فوجی محاذ آرائی ریڈ لائن ہے، اقدام عراق کے لیے حکمت عملی پر مبنی فیصلہ ہے جس کو محاذ آرائی کے بجائے مذاکرات کے ذریعے عملی شکل دی جائے گی۔ ان گروہوں کے ہتھیار حکومت کے زیر استعمال ہوں گے اور انہیں کسی غیر ملکی فریق کے حوالے نہیں کیا جائے گا۔ ملک کے مختلف شہروں میں جشن آمد رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تیاریاں عروج پر پہنچ گئیں۔ شہر شہر چراغاں، مساجد، عمارتیں، شاہراہیں برقی قمقموں سے جگمگا اٹھیں۔ لاہور میں عید میلاد النبی عقیدت و احترام سے منانے کی تیاریاں، مسجدیں، سڑکیں اور گھر برقی قمقموں سے سجا دیے گئے۔ کراچی میں بھی جشن آمد رسول کا جوش و خروش، مسجدوں، سڑکوں، گلیوں، گھروں میں شاندار سجاوٹ۔